जी, ब्रेक से आ गए वापस, आपको कहेंगे वेलकम बैक। और इस वक्त जिस बच्ची से मैं आपकी मुलाकात करवाई हूँ ना, जब इस उम्र के बच्चों की बात होती है तो कहते हैं या तो वो कोई जो है पार्टिसिपेट करते हैं किसी गेम्स में, या स्कूल की उनकी बहुत सारी मसरूफियात होती हैं, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जो अपनी सोच, मेहनत और अज़्म से पूरी दुनिया की जो तवज्जो है वो हासिल कर लेते हैं। आज हमारे साथ वही मौजूद हैं जो कि पाकिस्तान की कम उम्र तरीन क्लाइमेट एक्शनिस्ट ईमान दानिश हैं। आप देख रहे हैं स्क्रीन पे उनको, जिन्होंने सिर्फ 7 साल की उम्र में माहौल के तहफ़्फ़ुज़ का सफ़र शुरू किया और 9 साल की उम्र में अपना इदारा अर्थ वॉरियर्स के नाम से कायम किया। इसके लिए वो काम कर रही हैं। ईमान ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि आप स्क्रीन पे देख रही हैं दुनिया के बड़े बड़े जो माहौलियाती फोरम्स हैं, COP 29, 28, SB 62 और आलमी प्लेटफॉर्म्स पर पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर चुकी हैं। उन्होंने अब तक 95,000 से ज़ायद बच्चों तक माहौलियाती आलूदगी जो है उसके बारे में आगाही पहुंचाई है, और उससे ही भर कर पाकिस्तान भर में क्लाइमेट कैंप्स मुनक्किद किया। बलूचिस्तान में क्लाइमेट स्कूल कायम करने का ख्वाब भी रखती हैं। ये ख्वाब वो कैसे पूरा करने जा रही हैं, ये सोच इनके अंदर कैसे आई, ये सब इनसे जानते हैं। हमारे साथ इस वक्त बैठी हुई हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वेलकम करते हैं आपको ईमान। वालेकुम अस्सलाम, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, और आपको देख के मुझे बहुत अच्छा लगा। अभी आपसे मैं बातें कर रही थी ना, तो मुझे लग रहा था कि यही वो सोच और वो चीज़ें हैं, जब आपकी मदर भी आपके साथ हैं, कि वो आपको साथ साथ लेके चलती हैं और आपको लेकर आती हैं, तो आपको आपके अंदर और कॉन्फिडेंस जो है वो बिल्ड होता है। ये बताएं सबसे पहले कि आपने 7 साल की उम्र से ये सोच कैसे आपके अंदर आई, और अब यहाँ आप जब बैठी हैं, जब 15 ईयर्स की हो गई, तो कहाँ तक पहुँच गई हैं? मुझे ये आइडिया आया था जब मैंने देखा था क्लाइमेट चेंज कैसे अफेक्ट कर रहा है हमारे मुल्क को। एक एग्जांपल है, जब मैं नॉर्थ में गई थी महूदन लेक। पहले जब मैं गई थी मैं 5 साल की थी। अच्छा। और मैंने देखा था वो इतना अच्छा है वहाँ पे, बहुत ठंडक है और बिल्कुल क्लियर वाटर्स और सब कुछ बहुत अच्छा लग रहा था, और ग्लेशियर्स थे वहाँ पे। लेकिन फिर मैं 2 साल बाद वहाँ पे गई थी और वो कम्प्लीटली बदल गया था। क्या आपने चेंज देखा वहाँ पे? एक तो वो बहुत गर्म हो रहा था, और मैं देख रही थी पूरे पाकिस्तान में ही बहुत सारे हीट वेव्स आ रहे थे। और वहाँ पे एक तो बहुत सारे इंसेक्ट्स नहीं थे फिर, और वहाँ पे पूरा पोल्यूशन हुआ था, और ग्लेशियर्स मैंने देखा था कि रिट्रीट हो गए थे। तो मैंने अपनी अम्मी और अब्बू से पूछा था कि ये क्यों हो रहा है, और मैंने खुद ही अपनी रिसर्च थोड़ी की थी, और फिर मुझे पता चला ये क्लाइमेट चेंज की वजह से। तो फिर मैंने अपनी दोस्तों को बताया स्कूल में कि हे ये तुम्हें पता है ये हीट वेव्स ये जो आ रहे हैं ये क्लाइमेट चेंज की वजह से है, लेकिन उनको पता नहीं था उसके बारे में। तो फिर मैंने सोचा कि अगर हमें ये पता नहीं है इतने बड़े प्रॉब्लम के बारे में, हम इस पे कैसे एक्ट कर सकते हैं। तो इसलिए मैंने अर्थ वॉरियर स्टार्ट किया। तो उनका रिस्पांस क्या था जब अम्मी से बात की, अपने फ्रेंड से बात की, तो उन्होंने क्या आपको रिस्पांस दिया? कि ये नहीं कहा ये कैसी बातें कर रही हूँ, ये तो होना ही है, आप तुम अकेला तो नहीं कर सकती इस तरह, तो क्या आपने? मेरी अम्मी और अब्बू बहुत सपोर्टिव हैं। तो जब भी मैं किसी चीज़ के ऊपर क्यूरियस हूँ तो फिर वो मुझे हेल्प करते हैं रिसर्च करने में और ये सब। ये मैंने लेकिन बहुत सुना है ओवर द कोर्स ऑफ ऑल दीज इयर्स। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि ये तो होना है, पहले भी हुए यही हैं। बात मैं आपसे कर रही हूँ। ये तो एक नेचुरल सी बात है, हर एक आपको इस तरह रिस्पांस देगा। फिर आपने उसके हल के लिए क्या किया? तो जो लोगों का आर्ग्यूमेंट होता है कि पहले बहुत सारे फेजेस हुए थे अर्थ में, आइस एज और सब कुछ, लेकिन जो हम अभी हो रहा है क्लाइमेट चेंज वो नेचुरल बिल्कुल भी नहीं है। ये ग्रीन हाउस गैस एमिशंस की वजह से, ये हमें वार्न किया था साइंटिस्ट ने बैक इन 1990s में, लेकिन किसी ने सुना नहीं था। और अब जो हो रहा है ये मैस एक्सटिंक्शन इवेंट हमारी वजह से हो रहा है, और अभी भी वार्न किया जा रहा है, लेकिन कोई अभी भी नहीं सुन रहा है। ये बताइए 95,000 बच्चे माशाल्लाह, उनको आपने जो है अवेयर किया इस बारे में, तो क्या आप लोगों ने एक्शन लिया? क्या आप लोग काम करते हैं? और ख़ास तौर से आपका जो ये अर्थ वॉरियर्स है, ये क्या काम कर रही हैं, इसके बारे में थोड़ा सा बताएं। ये क्या कॉन्सेप्ट है? वो तो चलें, आपको आइडिया आया। तो बेसिकली अर्थ वॉरियर्स एक फ्री टू यूज़ क्लाइमेट एजुकेशन पोर्टल है जो बच्चों को सिखाता है क्लाइमेट चेंज के बारे में अपनी लैंग्वेजेस में। बहुत सारा क्लाइमेट एजुकेशन है पूरी दुनिया में, लेकिन जो मैं देखती हूँ वो ज़्यादातर इंग्लिश में, स्पेनिश में, UN लैंग्वेजेस में। लेकिन जो हमारे लोग हैं वो ज़्यादातर इंग्लिश बोलते नहीं हैं, और बहुत सारे इंडिजिनस कम्युनिटीज़ जो हैं वो नहीं बोलते हैं ये। तो इसलिए सबसे पहले आपने लैंग्वेज बैरियर जो उसको ख़त्म किया। एग्जैक्टली। तो अर्थ वॉरियर्स वो लैंग्वेज बैरियर को ख़त्म कर देता है, तो फिर सब लोग अंडरस्टैंड करें और एक फ़न वे में भी। इसलिए बच्चों के लिए
ہے موسٹلی ہم ایک اسٹوری ٹیلنگ کے ذریعے سے کلائمیٹ چینج بچوں کو سکھاتے ہیں. ٹھیک ہے، ابھی آپ سامنے بیٹھی ہیں اسکرین پہ، اتنے لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں، بچے بھی یقیناً آپ کو دیکھ رہیں گے، آپ کی ریلز ابھی یہ جائیں گی جب سوشل میڈیا پہ ادھر بھی دیکھیں گے. کیا آپ بتائیں گی کون سی ایسی جو اسٹیپ ہیں وہ سب سے پہلے بچوں کو لینے چاہیے؟ بڑے تو لیتے ہی ہیں لیکن اب بچوں کو اگر لیں گے تو ان کو عادت پڑ جائے گی نا، تو اس میں کلائمیٹ چینج آ رہا ہے تو اس کے لیے وہ کون سے اسٹیپ لیں کہ جس سے آپ جو ہے ان سب سے بچ سکتے ہیں، اپنے جو ہے اپنی لائف کو بھی سیو کر سکتے ہیں؟ ایک تو پہلے اویئرنیس کے بارے میں ہے، لائک جہاں آپ رہتے ہیں، اس لیے کلائمیٹ چینج پوری دنیا میں ایک ہی جیسا نہیں ہے. بالکل ایسا ہی ہے. تھوڑی جگہ میں بہت ساری ٹھنڈک ہو رہی ہے، تھوڑی سی جگہ میں گرمی ہو رہی ہے. تو پھر پہلے اپنے آپ کو اویئر کریں کہ آپ کے اراؤنڈ کون سے کلائمیٹ چیلنجز ہیں. اگر فلڈز ہیں اس کے نیسیسری پریکاشنز ہیں. لیکن بہت سارے لوگ مجھے بتاتے تھے کہ تم ایک بچی ہو، تم کیا کر سکتی ہو. لیکن جو بھی آپ اسٹیپ لیں چھوٹے چھوٹے سے، جیسے سائیکل کریں انسٹیڈ آف ٹیکنگ دا کار، ایک پلاسٹک ایک پیپر بیگ لیں انسٹیڈ آف پلاسٹک بیگ، وہ بہت کاؤنٹ کرتا ہے. کم از کم یہ آپ اسٹیپ لے سکتے ہیں. یہ بتائیے، ابھی تک کہتے ہیں کہ کلائمیٹ چینج میں سب سے زیادہ جو ہے آپ کے لیے جو یوزفل چیز ہے وہ آپ کا درخت لگانا ہے. آپ ایک پودا لگائیں، درخت لگائیں تو آپ کی کلائمیٹ جو ہے، ہم نے دیکھا بھی نیچرلی ہے، سب کو پتہ ہے کہ آپ درخت جہاں پہ ہوتے ہیں وہاں سایہ ہوتا ہے، آپ وہاں پہ ہوا فریش آپ کو ملتی ہے. یہ بتائیں ابھی تک کتنے درخت لگائے، کتنے لوگوں کو اویئر کیا، اور بچے کتنا آپ کے ساتھ دیتے ہیں جن کو آپ بتا رہی ہوتی ہیں، اور کس ایج کے بچے زیادہ ہیں آپ کے ساتھ؟ ویل ارتھ وارریئرز ہم زیادہ تر سارے بچے 16 ایئرس سے نیچے سے، لیکن اینی ون بیسکلی ہم نے بہت سارے اسکولس کے ساتھ کولیبریٹ کیا ہے. 3 اسکول نلتر میں، سوات میں اور بلوچستان میں بھی، تو ہم نے ان کے ساتھ کیا ہے. میں نے بہت سارے درخت لگائے ہیں. اچھا، آئی لاسٹ ٹریک آنیسٹلی. کون سے درخت جو ہیں سب سے زیادہ سمجھتی کہ آج اب جو کلائمیٹ چینج آ رہا ہے، خاص طور سے پاکستان کا جو کلائمیٹ ہے اس کے لیے لگانے ضروری ہیں؟ آنیسٹلی کوئی ایک درخت ایسی نہیں ہے آئی تھنک، لیکن ہمیں زیادہ انڈیجنس ہمارے جو پلانٹس ہیں، ہمارے نیچر پلانٹس ہیں، ان کو زیادہ لگانا چاہیے زیادہ. بچے جب آپ کے پاس آتے ہیں یا آپ بچوں کو بتاتی ہیں تو کس طرح آپ اپنی ٹیم میں لے کر آتی ہیں؟ ابھی تک کتنی بڑی ٹیم ہو چکی ہے آپ کی؟ ہمارے پاس ایک والنٹیئر ٹیم ہے، لائک آل اکراس پاکستان، اسپیسیفک ریجنس کے لیے، لائک سندھ، بلوچستان ایکسیٹرا ایکسیٹرا. تو ہم بچوں کو ایسے ریکروٹ کرتے ہیں، ایک تو ہم اسکولس کے ساتھ کولیبریٹ کرتے ہیں، اور پہلے ساری بیسکس پہ جاتے ہیں کلائمیٹ چینج کے بارے میں، اور لائک اسپیسیفک، لائک ریجن اسپیسیفک، بیکاز ایز آئی سیڈ بفور. بیسکس کیا ہیں ایمان؟ یہ بھی ہم جاننا چاہتے ہیں آپ سے. تو بیسکس آف کلائمیٹ چینج از دیٹ دا روٹ کاز آف کلائمیٹ چینج، کلائمیٹ ورسز ویدر، وہ دونوں ایک چیز نہیں ہے. ویدر ڈے ٹو ڈے بیسس پہ چینج ہو سکتی ہے، کلائمیٹ ایک پورے پیریڈ آف ٹائم، لائک اس سے ہم اپنے آپ کو کس طرح بچائیں؟ سوری، اس سے ہم کس طرح بچائیں اپنے آپ کو، کیونکہ ڈے ٹو ڈے تو چینج ہو رہا ہے، اور آپ کو جو ہے کس طرح اپنے آپ کو سیف رکھنا ہے؟ ڈے ٹو ڈے ویدر آف کورس ڈریس اکارڈنگلی، ویدر کے لیے وی نو، لیکن کلائمیٹ کے لیے وی ہیو ٹو اڈیپٹ لانگ ٹرم. جیسے ہماری انفراسٹرکچر کو چینج کرنا ہوتا ہے، ہمارے وے آف گوئنگ اباؤٹ لائف کو چینج کرنا ہوتا ہے. ویدر آف کورس ڈے ٹو ڈے چینج ہوتا ہے، بارش نہیں بارش. تو ارتھ وارریئرز جو ہے ابھی کون سے اسٹیپ مزید لینے جا رہا ہے جو آپ کام کر رہی ہیں؟ اور آپ کو تقریباً کتنے ایئرز ہو گئے؟ 7 سال کے ایج میں تھی جب آپ نے اسٹارٹ کیا، آپ نے بتایا، اور ابھی آپ کو یہ ارتھ وارریئرز کا کتنا ٹائم ہو گیا ہے، اور یہ نام کون لے کر آیا؟ ارتھ وارریئرز میں نے اور میری امی نے ڈیسائیڈ کیا تھا یہ نام. تو اباؤٹ لائک 7 ایئرز ہو گئے ارتھ وارریئرز کو. تو جب آپ نے اسٹارٹ کیا تھا آپ صرف اکیلی ہی تھیں اور آپ کی مدر تھیں آپ کے ساتھ؟ اب کتنے لوگ آپ کی ٹیم میں ہیں؟ ویل جب میں نے اسٹارٹ کیا تھا میں کلائمیٹ لانچ پیڈ میں تھی، تو آئی ہیڈ سم امیزنگ مینٹورز، مس ہیرا وجاہت، اور میں NIC کراچی میں بھی تھی جب میں 9 سال کی تھی. تو آئی ہیڈ 2 امیزنگ مینٹورز، ہیرا وجاہت اینڈ دا ڈائریکٹر آف NIC کراچی. سو یا اب لائک میں نے اپنی فرینڈس کو بھی ریکروٹ کیا ہے، اور لائک بہت سارے لوگوں کو اور ریکروٹ کیا ہے. مان ابھی میں انٹرو میں پڑھ رہی تھی یہاں پہ کہ آپ وہاں پہ بلوچستان میں کلائمیٹ اسکول قائم کرنے چاہ رہی ہیں، تو وہ کیا ہے؟ کب سے آپ اسٹارٹ لیں گی؟ کیا انیشیٹو ہے اس کے سلسلے میں آپ کا؟ تو بلوچستان کی کلائمیٹ اسکول ابھی ایک کانسیپٹ ہے بیسکلی ابھی، لیکن مجھے بلوچستان میں اس لیے کرنا ہے، اس لیے وہ ایک بہت انڈر پریولیجڈ ایریا ہے جہاں پہ میں کرنا چاہ رہی ہوں. اور ابھی آپ نے خود بھی کہا کہ میں نے یہ دیکھا کہ جو لینگویج بیریئر وہ ختم کریں اور اپنی لینگویج بھی جو ہے لے کر آئیں، لوگوں کو بتائیں. صحیح. تو ابھی آپ جو ہے کانسیپٹ ہے اور اس کو پورا انشاءاللہ ضرور پورا ہوگا. یہ بتائیے کہ ابھی
کیا آپ میسیج دیں گی سب کو, ہم سب کو, چاہے بچے ہوں چاہے بڑے ہوں؟ خالی بچے ہی نہیں اس سلسلے میں کام, بڑے جب تک آپ کا ساتھ نہیں دیں گے بچے کام نہیں کر پاتے, تو کیا آپ میسیج دیں گی سب کو؟ تو میں سب کو یہ دینا چاہتی ہوں, کلائمیٹ چینج ایک بہت بڑا ایسا لگتا ہے کہ ایک امپینڈنگ ڈوم, اپوکلپس جیسا لگتا ہے ایک ایونٹ, لیکن اگر ہم سب کام کریں اس کے اوپر, چھوٹے چھوٹے اسٹیپ لیں, وہ ایک بہت بڑا ڈفرینس کریٹ کرتا ہے. سب سے پہلے تو آپ لوگ چھوٹے اسٹیپ یہ بتائیں کہ آپ جو ہے پیپر بیگ استعمال کریں, آپ پلاسٹک بیگ نہ یوز کریں. اس سے بڑھ کر یہ کہ آپ درخت لگانے, اپنی طرف سے خود درخت لگائیں. بہت شکریہ, آپ سے مل کے بہت اچھا لگا, خوشی ہوئی. اور سب سے بڑی بات کہ جو انیشیٹو آپ لینے جا رہی ہیں نا کلائمیٹ چینج کے حوالے سے, اس میں ہم سب کو ہی آپ کا ساتھ دینا ہے. تھینک یو. بہت اچھا لگا آپ سے مل کے, تھینک یو آنے کے لیے. اور یہاں پہ آپ کو کہیں گے اپنا بہت سارا خیال رکھیں, خوش رہیں, خوشیاں بانٹیں. اللہ حافظ.